قطب الأقطاب مدى الزمن الشاذلي أبو الحسن چیلنج ہے میرا تمہیں کس طریقے سے ہو رہے تھے اور تم تو ہلکے کے ساتھ تھوڑی کر رہے ہو. ہلکے کا مطلب ہی پتا نہیں ہے تم لوگوں کو. ہلکے کا مطلب ہوتا ہے گول گول بیٹھنا. یہ جو مجلس ہے, ہلکا ذکر کا مطلب ہوتا ہے بیچ میں وہ اور گرد گرد وہ, اس کو کہتے ہیں ہلکا. یہ ہلکا نہیں ہوتا جو تم نے لگایا تھا, یہ پلکا ہے. ہلکا کیا ہوتا ہے؟ ہلک سے. یہ جو مارا ہے گول ہے گردن, درمیان میں کوئی حلق اندر, اس کے ارد گرد کیا ہے گھومو گے, یہ تب بنتا ہے حلقہ. تم تو حلقے کو بھی بدعت بولتے ہو. ایک چیز ضعیف روایت سے بھی ثابت ہو, کس دلیل سے بدعت؟ موضوع روایت سے بھی ثابت ہو اور قرآن کیا ہے, اس میں بھی احتیاط کرنا چاہیے کہ اس کو بدعت نہ کہو. تو تمہارا گزر یہ باتیں کر, اس کو کس کہاں سے مل گئی؟ ان کو کس نے یہ اختیار دیا اس وقت کو کہ یہ اتنی بڑی بات کر جائے کہ جہاں حضور کی حدیث موجود ہے اور اس پر یہ بدعت کے فتوے لگاتا ہے؟ تم لوگوں کو کچھ احساس ہے؟ اس کا نام معرفت رکھا ہوا ہم لوگوں نے. مجلس سے ذکر ہے, مجالس سے ذکر ہے حدیث میں. اب اس کے لیے اپنی فٹ کر دی. حالانکہ کہ مجالس سے ذکر جب حدیث میں آ گیا کہ مجالس سے علم جدا ہوتی, مجالس سے ذکر جدا ہوتی تھی, تو آپ نے کس طرح سے فٹ کر لیا؟ یعنی تمہارا اشارہ تو نس ثواب, ہمارے عبارت تو نس بدت. واہ بھائی واہ, تیرا اشارہ تو نس کیا ہوا؟ ثواب ہو گیا. اور میرا عبارت النس بدعت ہو گیا. کیا خوبصورت باتیں ہیں تم لوگوں کی. عبارتن موجود ہے. اچھا جی, آپ کہو گے کیوں؟ دلیل میں دوسری بات بھی کہہ رہا ہوں کہ علم کے لیے الگ باب باندھ ہے بخاری اور مجالس کے الگ باب باندھ ہے. کس طرح فٹ کر دیا تم نے؟ جب خود محدث باندھ رہا ہے تو تو کس طرح مشتہر بن گیا ادھر ادھر کر رہا ہے؟ یہی ہوتی ہے تمہاری گنگا الٹی بہ رہی ہے. آگے کیا کہ فلاں شیخ نے فرمایا. اب حدیثوں سے کراہت آپ کے اندر, جس اس وقت کا مزاج اتنا خراب, مزاج خراب ہو گیا ہے. تم صوفیاء پہ رد کرتے ہو, جو موضوع روایت میں جب حضور کی آ جائے تو اس میں احتیاط کرتے ہیں. تم لوگوں کے سامنے صحیح روایت آتی, اس کو بھی رد کر دیتے. یہ صوفیاء کا احتیاط ہے.